अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और बेहतरीन वीडियो के साथ भाइयों के सामने हाजिर हुआ हूँ। आपको वेलकम करता हूँ मेरे चैनल बयाने पे। आज मैं आपके लिए तारिक मसूद और इंजन मोहम्मद अली मिर्ज़ा का मनाजरा बेहतरीन वीडियो, क्या इस्लाम में ओरल सेक्स जायज़ है या नाजायज़, उसके बारे में एक बेहतरीन वीडियो तारिक मसूद और इंजन मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बेहतरीन वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, वीडियो पूरी सुनेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत नॉलेजफुल होने वाली है। चलते हैं वीडियो की तरफ और सुनते हैं बेहतरीन बयान। औरत के मुंह में डिस्चार्ज होना ये बिल्कुल हराम है, नाजायज है, गंदगी है। इस्लाम में इसकी कतन इजाजत नहीं है। और अगर उन अइम्मा का मजहब लिया जाए जो मनी को पाक समझते हैं, इसलिए मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि बाज हजरात ने इस पे फतवा दिया है कि ये चूंकि पाक है लिहाजा अगर यानी कोई शख्स मुंह में भी डिस्चार्ज हो जाए तो ये भी जायज है। ये 100% गलत फतवा है। इसलिए कि जो हजरात इसको पाक कहते हैं वो भी इसको खबाइस में दाखिल करते हैं, हराम चीजों में दाखिल करते हैं। इसका खाना या इसका मुंह में डालना वो भी जायज नहीं कहते। तो इस लिहाज से भी यह नाजायज है और बहुत सारी बीमारियों का जरिया भी है। दूसरा मसला यह है कि अगर कोई डिस्चार्ज नहीं होता ओरल सेक्स के जरिए तो उसका शरई हुक्म क्या है? तो उसका हुक्म यह है कि यह इंतहाई सख्त दर्जे का मकरू है, नापसंदीदा अमल है। और उसके सख्त दर्जे के मकरू और हराम नहीं है लेकिन बहुत ज्यादा नापसंदीदा और शरीयत के मिजाज के बिल्कुल खिलाफ है। और इस्लामी कल्चर में इसका कोई तसव्वुर नहीं था। यही वजह है कि फुक़हा किराम कि हाँ इस चीज का तस्करा बहुत ही महदूद पैमाने पर मिलता है। ये इसकी अलामत है कि मुसलमान मुआशरा इस चीज से बिल्कुल भी वाकिफ नहीं था कि ये क्या होता है। तो ये चीज गैरों से आई है, गैर मुस्लिमों से हमारे मुआशरे में जो उनकी मूवीज देख देख के, फोश फिल्में देख देख के नौजवानों में इस चीज ने सरायत किया। वरना ये इंसान तभी तौर पर इस अमल से बहुत ज्यादा नफरत करता है। कोई भी शरीफ तबा आदमी जहनी तौर पर इसके लिए तैयार नहीं होगा। तो मैं फिर भी ये कह रहा हूं कि बहरहाल उलमा इसको नाजायज और हराम नहीं समझते, इसलिए कि मियां बीवी एक दूसरे से जिस तरह से चाहें इस्तिमता कर सकते हैं, लेकिन सख्त नापसंदीदा बहरहाल है और मकरू चीज है और इस काबिल नहीं है कि इसकी हौसला अफजाई की जाए। यह उसके बारे में है कि जब यानी जो है वो इदखाल किया जाए उस फम के अंदर, उस जो है मर्द उसमें बाकायदा जो है वो तलज़्ज़ुज़ हासिल करे। अगर ऐसा ना हो बल्कि बाहर बाहर से इस्तिमता किया जाए, जैसे बाज जगह ऐसा होता है कि क्या नाम है, औरत को इस चीज से घिन आती है कि वो अपने मुंह में इस गंदगी को लेकर जाए, तो फिर बाज शोहर जौजा को मजबूर करते हैं किसिंग वगैरह पर। तो ये कम दर्जे की कराहत है, यानी ये भी नापसंदीदा तो है मगर ये उस दर्जे का मकरू, उस दर्जे का नापसंदीदा नहीं है। दूसरी बात ये कि ये जो मैंने पूरी डिटेल बयान की है ये उस सूरत में है इसके मकरू और नापसंदीदा होना कि औरत इसके लिए जहनी तौर पर आमादा हो। यह बात खूब याद रखें, अगर औरत को इस अमल से घिन आती है तो फिर मर्द बीवी को इस काम पर मजबूर हरगिज नहीं कर सकता, क्योंकि ये निकाह के जो एग्रीमेंट है, मुख्तजायात हैं, उसके खिलाफ है। यानी ये उसमें दाखिल नहीं है। औरत अपने आप को हमबिस्तरी से तो नहीं रोक सकती, मर्द जब चाहेगा बीवी से हमबिस्तरी कर सकता है, औरत को इजाजत नहीं है। लेकिन खास इस अमल से औरत मर्द को रोक सकती है अगर वो जहनी तौर पर इसके लिए आमादा नहीं। आज के जो मॉडर्न दौर का एक इशू बहुत सामने आया है, इस मॉडर्न दौर का वो इशू है, वो है ओरल सेक्स का इशू, जिसकी मुख्तलिफ शक्लें जो है वो मुआशरे के अंदर राइज हैं। कुछ सही हैं, कुछ गलत हैं। इसमें बुनियादी उसूल आप समझ लीजिए, और वो है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 187, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफसु इला निसाइकुम, हलाल कर दिया है अल्लाह ने रमजान की रातों में भी तुम्हारा अपनी बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करना। हुन्ना लिबासुल लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है, व अंतुम लिबासुल लहुन, और तुम अपनी बीवियों का लिबास। अब ये लिबास मैंने जो पहना हुआ है, इस लिबास और मेरे जिस्म का कोई पर्दा नहीं है। मियां बीवी का आपस में कोई पर्दा नहीं है, क्योंकि एक दूसरे का लिबास है, एक दूसरे की इफ्फत और इस्मत की हिफाजत का जरिया भी है, एक वो माना भी है। और दूसरा इस हवाले से प्रैक्टिकली भी वो लिबास है कि मियां बीवी का आपस में किसी भी चीज का कोई पर्दा नहीं है। किसी हदीस के अंदर कोई इस तरह की चीज रिपोर्ट नहीं हुई। इस हवाले से एक मरदूद और मुनक़ते रवायत पेश की जाती है, और उस ताबी का समा जो है वो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से साबित ही नहीं है। सुनन इब्न माजा में हदीस है 1922, मिशकात में 3123 है, लेकिन मरदूद रवायत है, मुनक़ते है।
کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شرمگاہ کبھی نہیں دیکھی. لیکن یہ روایت ہی ضعیف ہے جس کی بنیاد کے اوپر لوگوں نے اورل سیکس کے حوالے سے عجیب و غریب فتوے دیے اور کہا کہ جی میاں بیوی ایک دوسرے کی شرمگاہ کو نہیں دیکھ سکتے, یعنی وہ کہتے دیکھ ہی نہیں سکتے, اگلی بات تو آپ چھوڑ ہی دیں. تو یہ حدیث ہی بالکل جو ہے وہ منقطع ہے اور مردود روایت ہے جس کی بنیاد پہ یہ پورے کا پورا ایک اسکول آف تھاٹ کھڑا کیا ہوا ہے. بھائیو, اسلام میں ایز سچ اورل سیکس کی کوئی ممانعت نہیں آئی سوائے وہ قوم لوط والا جو اینل سیکس ہے اس کو ضرور ایڈریس کیا گیا. اس حوالے سے جتنی بھی باتیں کی جاتی ہیں وہ علماء کے فتوے ہیں, اور ظاہر ہے کہ جب فتویٰ ہوگا تو وہ ایکسپرٹ اوپینین ہے, وہ اجتہادی ایشو ہے, اس میں کوئی شخص بھی دلائل کے ساتھ کسی کے ساتھ اختلاف کر سکتا ہے اور اس کو آپ کتاب و سنت کی نص کی طرح بالکل فائنل اتھارٹی نہیں مان سکتے. اس کے لیے دلائل دینے کی ضرورت ہوگی, زبانی کلامی نہیں کہ میرا دل نہیں مانتا, یہ چیزیں اس طریقے سے نہیں. بہرحال اورل سیکس کے حوالے سے میڈیکل ایشو ضرور ریزالو کرنا چاہیے, کیونکہ اس قرآن حکیم نے ہمیں دو ہی علوم بتائے ہیں, ایک ریویلڈ نالج جو وحی کا علم ہے اور دوسرا ایکوائرڈ نالج, دا نالج obtained through observations and experiments, سائنس کا علم. ان دو میں سے اگر ایک علم بھی یہ چیز ویریفائی کر دے کہ اس طرح کا ایکٹ جو ہے صحت کے لیے نقصان دہ ہے تو پھر اس کی اسلام میں اجازت نہیں ہوگی. مثال کے طور پر یہ جو یورینیم ہے, اگر آپ اس کو نیکڈ ہاتھ لگائیں گے تو سکن کینسر اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. یہ قرآن و حدیث میں نہیں موجود لیکن سائنٹیفکلی پروف ہے. تو یہ اس کو پھر اس طریقے سے پریکٹس کیا جائے گا اور بچا جائے گا. اس حوالے سے میں نے گفتگو بھی کر دی ہے, مسئلہ نمبر 39, علم وحی اور علم سائنس کی اہمیت اور ان کا دائرہ کار, اہل سنت پاک.com پہ. بہرحال میں نے اشارتاً اب گفتگو کر دی ہے, عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے, اس میں مزید ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت ہے. انسان کے لیے اس کے جسم کے تمام اعضاء کو چھونا, مطلب انسان سے مراد میاں بیوی, پھر یاد رکھیے تمام اعضاء کو چھونا اور دیکھنا جائز ہے, لیکن چومنے کے لیے یاد رکھیے اس کی شرمگاہ کو چومنا اس کے لیے جائز نہیں. ان کا سوال یہ کہ ہمارے شوہر ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ جو ہم ان کی شرمگاہ کو وہ کرے, جبکہ اس معاملے کے لیے ہم راضی نہیں ہیں. تو یاد رکھیے یہ ویسے درست نہیں ہے. اس معاملے پہ ایک لمبی بحث وخا کی آپ کو ملیں گی, میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن کچھ چیزیں اتنی واضح ہوتی ہیں جس پہ حرام حلال کے تعلق سے فتوے پوچھے نہیں جاتے ہیں, پوچھے نہیں جاتے ہیں. غیر موجودگی کے معنی ہر بار یہ نہیں ہوتا کہ وہ چیز درست ہے, پوچھے نہیں. جیسا کہ مثال کے طور پر اگر کوئی کہے پیخانہ حلال ہے یا حرام ہے, فتویٰ دیجیے اس پر, ایک کوئی ریٹرن ٹیکس دیجیے رسول اللہ سے کہ یہ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو. تو جو چیز بٹ نیچرلی انڈرسٹوڈ ہے, جس کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا, مطلب آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو, بولنے کی ضرورت ہے کہ اس چیز کو بٹ نیچرل ہے. جانوروں کے پیخانے کے حلال ہے, بولنے کی ضرورت نہیں, غلاظت ہے, اس کے بارے میں حرمت کے فتوے نہیں دیے جائیں گے آپ کو. نالی کا پانی حلال ہے حرام ہے, بولنے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی, یہ بٹ نیچرل انڈرسٹوڈ ہوتا ہے. لمبی بحثوں میں لوگ جاتے ہیں کہ یہاں اتنی اجازت ہے وہاں اتنی اجازت ہے. میں کہوں گا جو سادی سی بات ہے اور جو سائنٹیفک ریسرچ سٹڈیز ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم شرمگاہ جیسی چیز کو اگر انسان منہ لگائے تو اس کے بہت خطرناک اثرات جسم پر ہوتے ہیں. بہت سارے جو ہے تھروٹ کینسرز, اسی طرح لپ کینسرز, گنوریا بول کر ایک بیماری ہوتی ہے جو آنکھوں میں ویسے ہوتی تو شرمگاہ میں, لیکن آج کل لوگوں نے ایسے ایسے طریقے اپنا لیے, شرمگاہ سے نکل کسی کی آنکھوں میں ہو جا رہی ہے, کسی کے منہ میں ہو جا رہی ہے, کسی کانوں میں ہو جا رہی ہے. ٹھیک, یہ ایس ٹی ڈیز ہیں جو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیسیزز ہیں, یہ بہت جلدی ٹرانسفر ہوتے ہیں اگر انسان شرمگاہ کو منہ لگائے تو لہٰذا ایسا کام کرنا آپ کے شوہر کے لیے جائز نہیں ہے. آپ ان کو سمجھائیے, آپ ان کو منائیے اور اس چیز کو ایکسپلین کیجیے. انہوں نے کہا کہ وہ میری لاکھ مطلب نہ چاہنے کے بعد بھی ایسا کرتے ہیں, تو آپ کی کراہت پہ انہوں نے عمل کرنا چاہیے. اور اس چیز کو دیکھیے, ایک چیز کبھی جائز ہوتی ہے لیکن اگر وہ پسند نہ کرے تو وہ بھی اسلام میں درست نہیں. جائز ہے لیکن ابھی دل نہیں ہے کسی کا تو بھی درست نہیں ہے. تو اس طرح سے کرنا تو بالکل شرعاً درست نہیں ہے. تو لہٰذا آپ ان کو روکے, ان کو ٹوکے. لیکن بہرحال پھر بھی اگر آپ مجبور کر دی جائے تو مختلف طریقے آپ کے پاس ہے, آپ اس چیز سے نکل سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہر چیز سمجھانا میرے لیے ضروری نہیں ہے. کبھی دانت تیز بھی ہو جاتے ہیں, کبھی جو ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال تو اسے بھی چاہیے کہ احتیاط کرے. بہرحال مطلب انسان ہے, ہوتا ہے کبھی. بہرحال تو آپ زیادہ ہوشیار ہے. کسی نوکر کو اگر زیادہ کام دیا جائے تو وہ کیا کرتا ہے نا, معلوم نا, کبھی چیز کو پھینک دیتا ہے. تو آئندہ بولتے اس کو زیادہ مت دو, پھینک دیتا ہی. تو یو ہیو آپ کے پاس بہت سے راستے ہیں, اگر نکلنا چاہے تو بہرحال بہت چیزیں ہیں. بہرحال